اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محرم میں یہ دعا ایک بار پڑھ لیں. اسے دعائے مشکل کشا بھی کہتے ہیں. دعا مکمل ہونے سے پہلے ہر مشکل ختم ہوگی انشاءاللہ. پڑھنا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا رحیم یا رحیم یا رحمان یا جار المستجیرین مستجیرین یا جار المستجیرین یا ولی المؤمنین یا صاحب کل غریب غریب لا الہ الا اللہ سبحان الحلیم الکریم لا الہ الا اللہ سبحان العزیز الغنی لا الہ الا اللہ هو الرزاق یا اللہ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم اللهم اغفر لي وارحمني سبحان الغني العظيم صدق الله العظيم.